أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برادران اسلام دینی بھائیو، اس سے پہلے کہ میں اپنی بات شروع کروں، مجھے ناظم اجلاس کا حکم ہے کہ میں چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں. میرے رب ہجوم غم میں تجھے جب کبھی پکارا، میرے رب ہجوم غم میرے رب ہجوم غم تجھے جب کبھی پکارا، تیری عام رحمتوں نے مجھے دے دیا سہارا، وہی بت فراج رہا میں چٹان اڑے ہیں، وہی بت فراج رہا میں چٹان اڑے ہیں، جنہیں تے غازیوں نے کبھی ٹھوکروں سے مارا، میرے رب ہجوم غم میں تجھے جب کبھی پکارا، تیری عام رحمتوں مجھے دے دیا سہارا، میرے رب ہجوم غم میں. تیرے راستے سے ہٹ کر مجھے انگ بھی سے نہ مجھے انگ بھی سے نفرت، تیری راہ میں ملے تو مجھے زہر بھی گوارا، میرے رب ہجوم غم میں کہاں جا اثر سے، کہاں جائے تیرے مجرم تیرے حلقے اثر سے، تیری ہر جگہ حکومت تیرا ہر غم میں تجھے جب کبھی پکارا، تیری عام رحمتوں نے. اللہم صلی وسلم علی حبیبک و رسولک محمد.